अस्सलाम वालेकुम जी। आज के व्लॉग में आप सबको खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों से ये बात करूँगी कि हम लोग अपने घर में से नेगेटिविटी को किस तरह से दूर कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आप लोगों के साथ एक दुआ भी शेयर करूँगी जो कि मैं घर में पढ़ती भी हूँ, लगाती भी हूँ उसे। और उसके साथ ये होता है कि जितनी भी नेगेटिव वाइब्स या हमारे लड़ाई झगड़े होते हैं ना, तो वो बहुत मिनिमाइज़ हो जाते हैं या वो बहुत दूर हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप पे भी खैर बरकत करेंगे। दूसरी तरफ ये है कि जी मैं बना रही हूँ बर्गर्स, और आई होप आप लोग तो बहुत अच्छे बर्गर्स बनाते होंगे, लेकिन मैं शामी बर्गर बना रही हूँ जो कि बिल्कुल सिंपल अंडे वाले बर्गर्स हैं। तो आप लोग साथ साथ ये एंजॉय कीजिएगा, और कैमरे का एंगल को आप लोगों ने अभी भी इग्नोर करना है क्योंकि मेरा जो ट्राईपॉड है मैं अभी ले नहीं पा रही, मैं बाहर नहीं जा पा रही कि मैं ख़रीद लूँ उसको किसी मार्केट से। और दूसरी चीज़ है कि मैं हाथ से एक हाथ से पकड़ा हुआ है, दूसरे हाथ से आप लोगों के लिए वीडियो शूट कर रही हूँ। चलें जी, सबसे पहली चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर अल्लाह ताला ने आपको ये नेमत दी है कि आपके घर में धूप आती है ना, तो आप लोगों ने अपने दरवाजे खिड़कियां खुली रखनी है, ठीक है। इससे ये होता है कि आपके घर में हवा का गुज़र होता है। जो हवा होती है एक तरफ से गुज़रती है, दूसरी तरफ से वो कई ऐसी नेगेटिविटीज़ होती हैं जो अपने साथ ले जाती है। धूप जो है वो अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। सूरज बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। चाहे गर्मियाँ हो चाहे सर्दियाँ हों, आप लोगों ने अपने दरवाजे जो हैं, खिड़कियाँ जो हैं वो खुले रखने हैं, और जितना हद तक हो सके रोशनी को अंदर आने देना है। क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि नेगेटिविटीज़ आप लोगों को ज़्यादा डार्क प्लेसेस पे ज़्यादा फ़ील होती है। और ये नेगेटिविटी मैं कोई और सी तरह से बात नहीं कर रही, ये भी हो सकती है कि बहुत सारे बैक्टीरियाज़, वायरसेस, माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स जो हमें अपनी नेकेड आई से नज़र नहीं आते, वो बहुत ज़्यादा स्टे करते हैं डार्क और डैम्प प्लेसेस पे जहाँ पर नमी होती है। तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि अगर अल्लाह ताला ने आपको ये नेमत दी है तो आप लोग कोशिश करें कि अपनी खिड़कियाँ खुले रखें। लेकिन अगर खिड़कियाँ भी नहीं हैं तो आप लोग कुछ देर के लिए दिन के कुछ हिस्से में, जब सूरज बहुत ज़्यादा अरूज पे होता है, तो आप लोगों ने अपने घर के दरवाजे खुले रखने हैं ताकि हवा का गुज़र हो और आपके घर से जो है वो नेगेटिविटी ख़त्म हो। सेकेंडली हमारे यहाँ पे एक ट्रेंड बनता जा रहा है कि हम लोग जब भी उठते हैं तो ऐसे ही कंबल फेंक दिया, हर चीज़ फेंक दी और उठ के काम करने लग गए। नहीं, आप लोग उठें, अपनी बेड की चादर को झाड़ें। ये सुन्नत भी है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने बेड को सोने से पहले चादर को झाड़ा करते थे जहाँ पर वो सोया करते थे। तो आप लोगों ने भी जब भी उठना है रात सोने से पहले अपने बिस्तर को झाड़ें, क्योंकि हमारे जो डेड स्किन है रात को सोते टाइम पे बालों से, मुँह से, चेहरे से, बॉडी से ये उतरता है और हमारे बेड पे स्टे करता है, जिसकी वजह से हम अगर इसको नहीं झाड़ते, इसको साफ़ नहीं करते, तो हमारा अपना बॉडी बहुत लेथार्जिक होता है। अपनी बेडशीट को चेंज कीजिए, हर हफ्ते इसको गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के ज़रूर धोया करें। इसके अलावा आप लोगों ने हर रोज़ इसको झाड़ना है और अपने बिस्तर को बना के ही उठना है। अच्छा, तीसरी चीज़ ये है कि आप लोग कोशिश करें कि अपने घर को डीक्लटर करें। हमारे यहाँ पे बिल्कुल अमूमन आम सी बात समझी जाती है कि कोई बात नहीं, ढेर लगा है, रद्दी पड़ी है, लकड़ियाँ पड़ी हैं, बहुत सीधा फर्नीचर पड़ा है, बहुत सीधा चीज़ें पड़ी हैं, बहुत सीधा कपड़े पड़े हैं, या बहुत ज़्यादा कार कबाड़ जो है ना घर में इकट्ठा कर छोड़ते हैं। अब यकीन करें कि ये इंतहाई अनहाइजीनिक चीज़ है और ये नेगेटिविटी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। सफाई हमारे ईमान का एक हिस्सा है, और ये निस्फ़ ईमान है सफाई। हमारे मज़हब में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा इस पे ज़ोर दिया गया है कि आप सफाई रखें। तो आप लोग प्लीज़ कोशिश करें कि आप लोग अपने घर में अगर कोई कार कबाड़ है या कोई भी कूड़ा करकट है, इसके अलावा अगर कोई जो कागज़ का कबाड़ होता है ना, वो बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है। बच्चों की पुरानी डायरीज़, स्कूल कॉपीज़ और बहुत सारा पेपर या न्यूज़पेपर इकट्ठे रखते हैं। तो आप लोगों ने कोशिश करना है कि वक्त का थोड़ा सा हिस्सा निकालें, आधा घंटा निकालें और एक जगह को डीक्लटर करें और अपने घर को साफ़ रखें। मैं अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ अपने घर पे कि मेरे घर में धूप किस तरह से आती है, ठीक है। ये रही मैं, और आप लोग देख सकते हैं कि ये है जी मेरे बेडरूम की विंडो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करूँ कम है। अल्लाह ताला ने इस तरह का घर दिया हुआ है। अल्लाह ताला ने पहले भी इस तरह के घर दिए थे जहाँ से रोशनी आती थी, लेकिन ये वाले घर में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा रोशनी आती है। और यहाँ के घर की बनावट इस तरह से होती है कि यहाँ पे हर जगह पे खिड़की रखी जाती है अमूमन। और आप लोग ये देख रहे हैं कि ये यहाँ पे मैंने अभी जो अपार्टमेंट मूव किया है, तो यहाँ पे जो है रूम के इस हद तक आ रही है, लेकिन ये पूरे लाउंज तक, मेरी सामने जो पूरी लॉबी है यहाँ तक धूप जाती है, और अल्हम्दुलिल्लाह हर तरफ से धूप आती है। इससे ये होता है कि आपका घर जो होता है ना, बहुत एक तो रोशन रहता है, बहुत पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, और मुझे बहुत ज़्यादा कोई लाइट्स वगैरह भी ऑन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा, अगला जो चीज़ है वो आप लोगों ने ये फ़ॉलो करनी है कि क्योंकि हमारे घरों में स्टाइल अब इस तरह से हो गया है, क्योंकि सेपरेट वॉशरूम्स नहीं होते, तो हमारे वॉशरूम जो होते हैं ना, वो बिल्कुल कमरों के अंदर होते हैं। तो अगर तो आपके घर में जैसे भी वॉशरूम है सेपरेट हैं या घर के अंदर हैं, रूम्स के अंदर हैं, आप लोगों ने उनके दरवाजे बंद रखने हैं। इससे अलावा आप लोगों ने वॉशरूम में जाने के इससे पहले की जो दुआ है, जो अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस, के अल्लाह ताला मैं आपकी पनाह में आता हूँ तमाम जिन
فیمیل اور میل سے، تو آپ لوگوں نے یہ دعا لازمی پڑھنی ہے۔ اس کا مقصد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کوئی دعا بتائی ہے تو اس کے پیچھے ضرور کوئی مقصد ہوگا۔ یہ نیگیٹو ایک پلیس ہوتی ہے جہاں پہ غلاظت ہوتی ہے، جہاں پہ گندگی ہوتی ہے، تو آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ خود بھی عادت ڈالیں، دعا پڑھ کے اندر جائیں، دروازہ بند کر کے باہر نکلیں اور دعا پڑھ کے غفرانہ کا پڑھ کے آپ باہر نکلیں، ٹھیک ہے۔ اگلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے دن میں کسی بھی حصے میں جب بھی آپ لوگوں کو ٹائم ملتا ہے، آپ لوگوں نے قرآن پاک کی لازمی تلاوت کرنی ہے۔ آج کل کی روٹین اس طرح سے ہے، زندگی نے اتنا مصروف کر دیا ہوا ہے، خاص طور پہ وہ ینگ بچوں کی مائیں جن کو تو بالکل فرصت نہیں ملتی۔ آپ لوگوں کے پاس ایک ٹپ دیتی ہوں، کیونکہ میرے بچے مجھے اکثر قرآن پاک پڑھتی ہوں نا جب مغرب کے ٹائم پہ، تو مجھے تنگ کرتے ہیں، روتے ہیں یا کوئی نہ کوئی ضد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں بھی بک دو، ہم بھی بیٹھ کے پڑھیں۔ تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں پھر موبائل پہ سورۃ واقعہ پڑھ لیتی ہوں، اور میری روٹین یہ ہے کہ کیونکہ میں بہت زیادہ ٹائم اس طرح سے نہیں دے پاتی، تو جب بھی کبھی میرا قرآن پاک اسکپ ہوتا ہے تو میں یہ کوشش کرتی ہوں کہ سورۃ واقعہ اور سورۃ ملک یہ دو لازمی پڑھ لیتی ہوں، اور اگر قرآن پاک کھولنے کا وقت نہیں ملتا تو پھر اس ٹائم پہ پھر میں آن لائن یعنی کہ موبائل پکڑ لیتی ہوں، کیونکہ موبائل پکڑنے پہ نارملی بچے اس طرح ضد نہیں کرتے۔ تو آپ لوگوں نے اپنے گھر میں سے نیگیٹیوٹی دور کرنے کے لیے یہ چیز لازمی کرنی ہے کہ آپ لوگ قرآن پاک کی جتنی بھی تلاوت کر سکتے ہیں، یہ آپ لوگوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے، آپ لوگوں نے لازمی کرنی ہے۔ جو طریقہ کار جس کی وجہ سے مجھے بڑی برکت فیل ہوتی ہے، میں وہ بھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اچھا، میری ایک روٹین ہے کہ جب بھی میں صبح میں اٹھتی ہوں نا، تو آپ لوگ جیسے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں تو یہ سب سے بہترین کام ہے، لیکن اگر آپ لوگوں نے اپنے گھر میں اس طرح سے تلاوت کرنی ہے کہ پورے گھر میں آواز جائے تو آپ لوگ ٹی وی اگر اویلیبل ہے تو ٹی وی پہ لگا دیں، نہیں تو موبائل پہ آواز اونچی کر کے، یا وہ ہماری مائیں یا وہ ہماری بڑی خواتین جن کی نظر کا مسئلہ ہے، وہ قرآن پاک اب اس طرح سے نہیں پڑھ پاتی جس طرح سے وہ اپنی جوانی میں پڑھ پاتی تھی، تو آپ لوگ کوئی ایسی بات نہیں، دل چھوٹا کرنے والی بات نہیں، آپ لوگ موبائل پہ لگا دیں، ٹی وی پہ لگا دیں، اگر آپ لوگ خود نہیں لگا سکتے تو کسی بچے کو کہہ دیں۔ اور سب سے پہلے آپ لوگوں نے سورہ بقرہ کی لاسٹ 2 آیات، میں بائی نفیس کے نام سے ایک ہے نفیس، ان کی آواز مجھے بہت پسند ہے، میں ان کی تلاوت سنتی ہوں، آپ لوگ بھی وہ سرچ کر سکتے ہیں، سورہ بقرہ لاسٹ 2 آیات بائی نفیس، وہ بہت اچھی ان کی آواز ہے، بڑی ایک سکون سا آتا ہے، اور آپ کو ترجمہ اوپر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوتا ہے، تو آپ جب پڑھتے ہیں تو خیر آپ کو ویسے ہی یاد ہو جاتی ہیں۔ تو آپ لوگوں نے اپنے گھر میں یہ لازمی چلانی ہے، لازمی سننی ہے، خود بھی پڑھیں، یاد کریں اور پورے گھر میں اس کو لگائیں تاکہ آپ کے گھر کے ایک ایک کونے میں آواز جائے۔ اگر موبائل پہ لگا رہے ہیں تو موبائل اپنا کچن میں لازمی رکھیں تاکہ کچن میں آپ کے گھر میں سے جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے وہ جائے، اور جہاں پہ سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے وہاں پر جو ہے 3 دن جہاں پہ پڑھی جاتی ہے وہاں سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں۔ تو ہماری زندگیاں بڑے سارے شیطانوں سے بھر چکی ہیں، یہ موبائل، یہ سوشل میڈیا، ہر چیز، یہ چغلیاں، غیبتیں اور لڑائیاں جھگڑے، آپ یقین کریں اگر آپ لوگ اس چیز کو روٹین کو فالو کرتے ہیں تو میرے گھر میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ جیسے کوئی بدمزگی ہوتی ہے نا میرے اور میرے شوہر کے درمیان، تو میں سورۃ بقرہ لازمی گھر میں پورے تلاوت کرتی ہوں، اور خاص طور پہ بیڈ روم میں بھی لازمی لگاتی ہوں تاکہ جو نیگیٹیوٹی ہے، جو ہمارے درمیان کی بدسلوکیاں ہیں وہ ختم ہو جائے، اور الحمدللہ مجھے یہ فائدہ ملتا ہے، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ آپ لوگ اسے ضرور کریں۔ اگر ہم میرے جیسی عام بندی کو اللہ تعالیٰ اتنا فائدہ دے سکتا ہے تو آپ لوگ تو پھر اللہ تعالیٰ کے بہت خاص بندے ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت اجر دے گا۔ اچھا، اگلا پوائنٹ جو ہے یہ آپ لوگوں کی اپنی پرسنل ہائیجین سے ہے۔ آپ لوگ اٹھیں کیونکہ جیسے وہ لوگ جو کہ نمازیں باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں نا، ان کو تو کوئی نیگیٹیوٹی کا فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ لوگ 5 وقت جب بھی وضو کرتے ہیں وہ کلی کرتے ہیں، پورا مطلب وضو کرتے ہیں، تو اتنے میں ہی آپ کی نیگیٹیوٹی دور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ بیمار ہیں، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو آپ لوگ فوری طور پہ کپڑے چینج کریں، کیونکہ ہمارے جو جرمز ہوتے ہیں یہ بھی ایک نیگیٹیوٹی کی فارم ہوتی ہے جو کہ ہمارے کپڑوں میں اسٹے کرتے ہیں۔ تو آپ لوگ یہ ضرور کوشش کیا کریں کہ اپنی پرسنل ہائیجین بھی مینٹین رکھیں تاکہ ہمارے اپنے جسم میں سے جتنی نیگیٹیوٹیز ہیں وہ دور ہوں، کپڑے چینج کریں، وضو کریں، اور زیادہ تر کوشش کیا کریں وضو میں رہا کریں، کیونکہ وضو ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو بہت ساری برائیوں سے اور بہت ساری بلاؤں سے دور رکھتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ چیزیں تھیں جو آپ لوگوں نے فالو کرنی ہیں۔ اس کے علاوہ گھر میں برکت ہم لوگ کیسے لا سکتے ہیں، اگر آپ ان چیزوں کو فالو کریں گے تو برکت آٹومیٹکلی آنے لگ جائے گی، لیکن میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ وہ کون سے طریقے ہیں جو میں نے اپنائے ہیں اور آپ لوگ بھی اپنا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ بالکل بیسک سی چیزیں ہیں جو میں نے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی ہیں، لیکن یہ وہ باتیں ہیں جو کہ اکثر ہم لوگ اگنور کرتے ہیں۔ ان تمام باتوں کو آپ لوگوں نے اگر 1 مہینہ بھی ایک ساتھ فالو کر کے دیکھ لیا نا، آپ یقین کریں آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ کے مزاج میں چینجنگ کیسے آئی ہے۔ اپنے گھر میں دھوپ کو آنے دیں، اپنے گھر میں پازیٹیوٹی کو آنے دیں، پازیٹیو انرجی جو ہے اس کی وائبس ہی بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہیں۔ میں ذاتی طور پہ 1-2
جگہیں ایسی ہیں، ایک جگہ تو خاص طور پہ ایک ایسی ہے ہمارے ریلیٹیوز کی ہی ہے، وہاں پہ جیسے ہی انٹر ہوتی ہوں ایسے لگتا ہے کہ کہیں کہیں بہت ساری نیگیٹیوٹیز نے مجھے دبوچ لیا ہے، کیونکہ وہاں پہ کچھ گھر ایسے ہیں جہاں پہ صفائی کا خاص خیال نہیں رکھا جاتا، اور کئی ایسی چیزیں ہیں وہاں پہ ڈارکنیس اتنی زیادہ ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ آپ کو کئی چیزوں نے گھیر لیا ہو۔ لیکن خیر آپ لوگ کلام پاک پڑھا کریں، آپ لوگ سورہ بقرہ، اس کے علاوہ آیت الکرسی کی تلاوت کیا کریں اگر آپ لوگوں کو بہت زیادہ نیگیٹیوٹی کہیں بھی فیل ہوتی ہے تو۔ باقی ان چیزوں کو اگر آپ لوگوں نے فالو کیا تو آپ لوگوں کو 1 مہینے کے اندر انشاءاللہ بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ میں جانتی ہوں کہ بہت سارے گھر ہوتے ہیں جہاں پہ بہت ساری بیسک فیسلٹیز نہیں ہوتی، جیسے کھڑکیاں وغیرہ نہیں ہوتی، تو لیکن جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی بھی سہولت دی ہوئی ہے اتنا ہی شکر ادا کریں۔ ایک دروازہ تو ہوگا نا، تو وہ کھول دیا کریں۔ باقی آپ لوگوں کو میرا ولاگ تھوڑا سا بھی پسند آتا ہے تو آپ لوگوں نے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور یہ کہ میرے جو پچھلے ولاگس ہیں ان کو بھی آپ لوگوں نے جا کے لازمی دیکھنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔